डिजिटल टेक्नोलॉजी ने पाकिस्तानी फ़िल्म में ये किरदार अदा किया है कि थोड़ी-सी हमारी फ़िल्म मेकिंग बेहतर हुई है। प्लस ये कि क्योंकि हम फ़ीता पहले होता था उसके ऊपर कैमरे पे, और वो एक महंगा प्रोसेस था, जो नेगेटिव उस पे चलता था। वो तकरीबन 13-14 हज़ार रुपए का वो आता था, और वो 400 फुट होता था। 4 मिनट में वो ख़त्म हो जाता था, 1 मिनट में 100 फुट चलता था। तो ना वो रीयूज़ हो सकता है, ना उसके ऊपर आप दोबारा कुछ छाप सकते हैं, रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो वो एक महंगा प्रोसेस था, और डिजिटल होने की वजह से अब मेमोरी कार्ड में ही रिकॉर्डिंग होती है। जो फ़िल्म कैमरा है उसमें भी कार्ड्स ही होते हैं या हार्ड डिस्कें होती हैं, तो उसके ऊपर वो रिकॉर्ड होता है, वो रीयूजेबल होता है, और वो उसका फिर वर्क फ्लो बहुत बेहतर है। आप उसको एडिट कर सकते हैं, आप उसका इवन आप वो सारा डेटा लैपटॉप पे कॉपी कर सकते हैं, और अच्छे लैपटॉप, अच्छी मशीन है अगर आपके पास, तो आप एरी जो कि फ़िल्म कैमरा है उसकी फुटेज भी लैपटॉप के ऊपर एडिट कर सकते हैं। यानी आप वो जो पहले होता था कि आपने नेगेटिव जो है उसको एडिट किया, उसके बाद आपने उसका पॉजिटिव नेगेटिव का पॉजिटिव बनाया, उसको एडिट किया, फिर ओरिजिनल नेगेटिव उस पे एडिट किया, फिर आपने डेवलप किया, टेलीसीनी की, फिर आपने उसको जो है वो रश प्रिंट्स बनाए, उसके प्रीव्यू लिए, और फिर आपने फाइनली उसको सिनेमा के लिए दोबारा उसको केमिकल प्रोसेस से गुजारा, और ऑडियो वीडियोस के साथ, जिसको मैरिड टेप कहते हैं, और डब करके तो फिर आप चलाते थे। अब ऐसा नहीं है। अब वो डेटा फॉर्म में सारी रिकॉर्डिंग मौजूद होती है हार्ड डिस्क के अंदर। हार्ड डिस्क जो है कंप्यूटर से लग जाती है, लैपटॉप से लग जाती है। आप उसको एडिट करते हैं, आप उसको ग्रेड करते हैं, आप उसमें डबिंग करते हैं और अपलोड कर देते हैं, या आप उसको सिनेमा पे चला देते हैं। तो डिजिटल टेक्नोलॉजी ने ये चीज़ें आसान की हैं, और थोड़ी सी प्राइस भी थोड़ी कम की है। मिसाल के तौर पे पहले होता था कि आप वो रील्स जो थी, जो फीता होता था, वो जाता था सिनेमा में, प्रोजेक्टर पे चलता था। प्रोजेक्टर एक ह्यूज मशीन थी, और बहुत ज़्यादा लोड लेती थी बिजली का वो चलने में, और सारा फिर वो इमेज उसके ऊपर बाउंस होता था सिल्वर स्क्रीन के ऊपर, और आपको वो फिल्म नज़र आती थी। अब ऐसा नहीं है। अब वो छोटी डिस्कें होती हैं, या किसी डिस्क में ही वो सारा डेटा होता है, और वो डिजिटल प्रोजेक्टर्स हैं, वो HD हैं, 4K भी हैं, उसके ऊपर वो चला देते हैं। तो ये वर्क फ्लो बेहतर हुआ है, थोड़ा सा मटेरियल चीप हुआ है, सस्ता हुआ है। ये फ़ायदा हुआ है डिजिटल फिल्म मेकिंग का पाकिस्तान का। डिजिटल टेक्नोलॉजी ने पाकिस्तानी फिल्म जो है वो उसको मुख्तलिफ जगहों पे पहुंचाया है, लेकिन मेरा ख्याल है कि उसकी व्यूवरशिप या वो कुछ उसने बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ाई। उसकी मिसाल ये है कि जितने भी डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं, हमारे सामने हुलू है, या HBO है, या वहाँ पर नेटफ्लिक्स है, और भी हैं, जो अगर इंडियन पंजाब में चौपाल है, इस तरह के जो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं, उनमें से बाज़ पे पाकिस्तानी फिल्में पड़ी हुई हैं। तो आप देख सकते हैं कि कितने उसके, क्योंकि उसके साथ बाज़ वेबसाइट्स पे तो व्यूज़ भी आते हैं, तो कितने लोग वो देख रहे हैं या देख पा रहे हैं। बहुत सी रीसेंट फिल्में नेटफ्लिक्स पे पड़ी हैं, और पाकिस्तान के फिल्म प्रोड्यूसर को जो डील मिलती है इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स की तरफ से, वो इस कदर नामुनासिब है, और इस कदर वो कम पैसे दिए जाते हैं, और उनकी डील भी बहुत बुरी ऑफ़र की जाती है। मिसाल के तौर पे कि पर व्यू उनको पैसे मिल रहे होते हैं, जैसे कि यूट्यूब पे होता है। तो आप इतनी बड़ी फिल्म बनाते हैं, आप करोड़ों रुपए लगाते हैं, आप डिजिटल प्लेटफॉर्म पे रखते हैं, आपको वो पाकिस्तानी जो फिल्म मेकर है, अनफॉर्चुनेटली उसको वो पैसे दे के उसकी फ़िल्म ख़रीदते नहीं हैं। वो अपने प्लेटफॉर्म पे रख देते हैं, और पर व्यू उसको पैसे देते हैं। तो वो सिर्फ अपनी प्रेजेंस के लिए फिल्में जो हैं वो करोड़ों रुपए की फिल्में उनको दे देते हैं कि चले कम से कम वहाँ पड़ी होगी, लोग देखेंगे। तो डिजिटल फिल्म मेकिंग ने पाकिस्तानी फिल्म को शायद ज़्यादा शोकेस या ज़्यादा शेल्फ्स पे पहुंचा दिया है, ज़्यादा डिस्प्लेस पे पहुंचा दिया है, लेकिन उससे व्यूअर्स उस तरह से नहीं बढ़े, क्योंकि फ़िल्म जो है बेसिकली वो सिनेमा के लिए बनती है, और सिनेमाज़ का हाल पाकिस्तान में कोई बहुत अच्छा नहीं है। इसलिए जब फिल्म सिनेमा में नहीं चलती तो डिजिटल प्लेटफॉर्म पे भी उसका चलना थोड़ा मुश्किल होता है। पाकिस्तानी फिल्म को उसकी जो व्यूअरशिप है या उसकी आप बढ़ा इस तरह सकते हैं कि आपको उसकी कॉस्ट को नीचे लाना पड़ेगा। फिल्म मेकिंग की जो कॉस्ट है वो आप नीचे लेके आएँ। दूसरा सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वो जो सेलेबल फेसेस हैं, जो क्राउड पुलर्स हैं, या जो बॉक्स ऑफिस पे जिनको
जिनकी वजह से लोग फ़िल्म देखने जाते हैं, वो बहुत ज़्यादा चार्ज करते हैं। वो इतना चार्ज करते हैं कि फ़िल्म की कॉस्ट जो है बहुत बढ़ जाती है। फ़िल्म मेकिंग जितनी भी सस्ती हो जाए, वो फिर भी एक महंगा फॉर्मेट है वो शूट करने के लिहाज से। मतलब अगर हम देखते हैं क्योंकि उसमें पैसा और रिसोर्सेज जो इन्वॉल्व हैं वो बहुत कॉस्टली हैं। अगर हम फिल्म कैमरा की बात करते हैं तो जो बेसिक फिल्म कैमराज यूज़ होते हैं फिल्म मेकिंग के अंदर, उनकी जो सिर्फ बॉडी की प्राइस है वो 60-70 लाख रुपए है। और अभी रिसेंटली जो अगर हम देखते हैं डॉलर जो 300 से ऊपर चला गया, तो इसका मतलब ये है कि इस वक्त वो कैमरा 1 करोड़ रुपए से ऊपर है या उसके करीब है। अब ये सिर्फ बॉडी है या जिसको ब्रेन हम बोलते हैं। जो अच्छी लेंस किट है, एनामॉर्फिक लेंस किट हो कूक की या किसी और की कार्ल ज़ेस की वगैरह, तो वो आपको 1.5 से 2 करोड़ रुपए की वो लेंस किट है। या कम से कम जो है वो अल्ट्रा प्राइम लेंसेज जो है करोड़ रुपए की लेंस किट आएगी। तो अब आप सोचिए कि आपके ट्राईपॉड के ऊपर 2-3 करोड़ रुपया लगा हुआ है सिर्फ कैमरा और लेंसेज के ऊपर, और वो जो शिफ्ट आपको पड़ती है, फिर जो लाइटिंग है, फिर वो सारा जो क्रू है, फिर आर्टिस्ट हैं, फिर सारी चीज़ें, तो वो पर आवर कॉस्ट आपको जो पड़ रही होती है वो भी अच्छी खासी होती है। तो एक फिल्म जो है 40-50 दिनों में शूट होती है अगर अच्छा टाइट स्केड्यूल आपने बनाया हो। फिर म्यूज़िक प्रोडक्शन है, तो हमें ना इसकी प्राइस नीचे लानी चाहिए। हमें जो मौजू है फिल्म का, उसको हमें लोकल जो हमारे सब्जेक्ट्स हैं उसके ऊपर रहना चाहिए, ना कि इंडियन पंजाब में इस तरह की बन रही है तो हम भी बनाएं, ना कि बॉलीवुड में इस तरह की फिल्म बन रही है तो हम भी उस तरह की बनाएं। हमें लोकल स्टोरीज़ को देखना पड़ेगा। आज भी जो फिल्में अगर हम मिसाल के तौर पे देखते हैं, जो पाकिस्तान में जो बड़ी फिल्में हुई हैं रिसेंटली, जो मौला जट जो है रीमेक, उसको देख लें, या उससे पहले वाली मौला जट देख लें, या चूड़ियाँ देख लें, या एक्टर इन लॉ देख लें, तो ये सारी फिल्में जो हैं ये लोकल स्टोरीज़ हैं, लोकल हीरोज़ के साथ हैं, लोकल कैरेक्टर्स के साथ हैं। तो वो जब तक आपका कैरेक्टर ज़मीन से जुड़ा हुआ नहीं होगा तो लोग फिल्में नहीं देखेंगे। तो पाकिस्तानी फिल्म को अगर आप चाहते हैं कि वो बहुत ज़्यादा फ्लरिश करे, बहुत ज़्यादा वो तरक्की करे, तो एक तो फिल्म मेकिंग की कॉस्ट को नीचे लाना पड़ेगा, दूसरा नए मौज़ूआत को ट्राई करना पड़ेगा। वही पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री इस दौर में कैसे कामयाब हो सकती है, वो वही बात है कि आप इसकी जो फिल्म मेकिंग की कॉस्ट है उसको नीचे लाएं, जो डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क्स हैं वो थोड़ा सा अपनी शराइत आसान करें, जो एग्जिबिटर्स हैं वो पैसे दें। जो फिल्म पैसे कमाती है तो वो फिल्म साज को पैसे नहीं मिलते। अनफॉर्चुनेटली बहुत बड़ी बड़ी फिल्में जो कि अली ज़फ़र की हैं या नबील कुरैशी की हैं जिन्होंने डायरेक्ट की, वो जो बड़ी बड़ी फिल्में हैं, वो जो फिल्में लगाने वाले लोग हैं, एग्जिबिटर्स हैं, सिनेमा नेटवर्क है, डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, ये पैसे देते नहीं हैं उनको वापस। और इसका कोई तरीका भी नहीं है कि आप ये चेक करें कि आपकी फ़िल्म कितनी चल रही है। देखिए OTT प्लेटफॉर्म्स हैं या यूट्यूब है, तो उसमें आपको नज़र आता है इतने व्यूज़ हैं, इतने लोगों ने देखा है। तो जो हमारा सिनेमा नेटवर्क है उधर मोनोपोली इस किस्म की है कि आप ये जान नहीं सकते कि आपकी फिल्म कितनी चली है। आप ज़्यादा लाहौर चेक कर लेंगे, चेकर्स का एक नेटवर्क होता है, ये सारे ब्लैकमेलिंग के एक वो टूल्स हैं। एक चेकर्स होते हैं, एक वो टीम होती है जो जहाँ जहाँ फिल्म आपकी लगी है। पाकिस्तान में तो रिलीज़ जो 12, 15, 16 सिनेमाज की है, और उसमें वो चेकर्स आपको चेक करके बताते हैं कि आपकी फिल्म देखने लोग आ रहे हैं या नहीं आ रहे। आपको उन्हीं पे ट्रस्ट करना पड़ता है, पैसे वापस नहीं आते, रिटर्न अच्छा मिलता नहीं, तो आप दूसरी फिल्म नहीं बना सकते, दूसरी से तीसरी फिल्म नहीं बना सकते। तो ये सारे लोग जो हैं ये इस बिज़नेस को देखें। गवर्नमेंट ने भी रिसेंटली टैक्सेस वगैरह माफ़ किए हैं, एक अच्छी बात है। और हमें इस टोटल सारी चीज़ का जो है ना इसको एक लड़ी में पिरोना पड़ेगा, जिसमें फिल्म मेकर, डिस्ट्रीब्यूटर, एग्जिबिटर्स, सिनेमा नेटवर्क्स, चेकर्स, ये सारे जो हैं ये मिलके एक टीम की तरह काम करें, और इनका एक ही मकसद हो कि फिल्में बने, फिल्में कामयाब हों और लोग पैसे कमाएं, जिसका जितना हिस्सा बनता है उनको पैसे दिए जाएं। तो तभी ये पॉसिबल है। और दूसरा ये कि हम लोकल स्टोरीज़ को लेके चलेंगे तो लोग देखेंगे। ये मैं एक बड़ा आपको एक प्रूवन एक फैक्ट बता रहा हूँ। अगर आप लोकल स्टोरीज़ को नहीं लेंगे, लोग आपको नहीं देखेंगे।
ایسے جتنے بھی آپ اگر یوٹیوب ایک بہت بڑا وہ ایک لٹمس ٹیسٹ ہے کسی بھی چیز کا. اگر آپ کی ویڈیو سرگودا میں کسی کنوؤں کے باغ کے بارے میں تو لوگ دیکھیں گے. اگر وہ آسٹریا میں سیبوں کے باغ کے بارے میں لوگ نہیں دیکھیں گے. لوگ دیکھنا چاہتے ہیں جو یہاں کا مٹیریل ہے, جو یہاں کا سافٹ ویئر ہے, جو یہاں کا جو چیزیں آپ پروڈیوس کریں, جو یہاں کی سٹوری ہے. تو یہاں کی سٹوریز, لو کاسٹ فلم میکنگ اور بہتر نیٹ ورکنگ, اس سے آپ پاکستانی فلم کو آگے لے کے جا سکتے ہیں. پاکستانی فلم کو اس ڈیجیٹل دور میں چیلنجز کا سامنا اس لیے ہے کہ ہم چیزوں کو اپ گریڈ نہیں کرتے. اصل میں جس بھی چیز کو آپ نے اپ گریڈ کرنا ہو تو اس میں انویسٹمنٹ آپ کو چاہیے ہوتی ہے. اگر آپ نے یہاں پہ بہتر ایڈیٹنگ مشینز لانی ہے, اگر آپ نے یہاں بہتر اینیمیشن کی مشینز لانی ہے, تو اینیمیشن کے سافٹ ویئرز لے کے آنے ہیں, یا ان کے جو کنسولز ہیں وہ لے کے آنے ہیں, یا آپ نے ایک بہتر کیمرہ, بہتر لینزز, بہتر لائٹنگ ایکوپمنٹ وغیرہ, بہتر آڈیو آپ نے اگر پروڈیوس کرنا ہے, تو یہ سارا کچھ بہت مہنگا ہے. یہ ٹیکنالوجی کافی مہنگی ہے, یہ سستی نہیں ہے. تو اس لیے پاکستان میں چیلنجز یہ ہیں آپ کے سامنے کہ ایک تو یہ سارا ایکوپمنٹ اور ساری چیزیں بہت مہنگی ہیں. دوسرا, ہمارے ہاں فلم لگانا بہت ایک مشکل کام ہے. جو انڈیپینڈنٹ فلم میکر ہے, جو کسی کے بینر تلے فلم نہیں بنا رہا, اس کی فلم لگتی نہیں ہے. اس کو لگانا بہت مشکل ہوتا ہے اس کے لیے, اور اس کو سپاٹ نہیں ملتا کہ کس جگہ پہ اسے لگانا ہے. ملتا ہے تو امپورٹنٹ ڈیز نہیں ملتے, ویکینڈز نہیں ملتے. ان کی فلم رات کو بہت لیٹ لگی ہوئی ہے, 11-12 بجے لگی ہوئی ہے. تو لوکل فلموں کو بہتر بنا کے, بہتر سپاٹ دے کے اور زیادہ ریلیز دے کے آپ اس کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں. یہ والے چیلنجز ہیں. دوسرا یہ کہ اب لوگوں کے ہاتھ میں موبائل فون ہے, آپ ہالی ووڈ کی فلم دیکھ رہے ہیں, اور اگر آپ کسی ایسے پلیٹ فارم سے ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں یا آپ یوٹیوب پہ چیزیں دیکھ رہے ہیں, تو وہ آلموسٹ فری آف کاسٹ ہے. تو ایک وائی فائی چل رہا ہے, اس پہ سارے لوگ دیکھ رہے ہیں اپنے اپنے موبائل پہ. تو ایسے میں ایک ایسی چیز بنانا جو کہ لوگ دیکھیں, وہ فون ہاتھ سے رکھیں, سینما میں جائیں, وہاں جا کے ٹکٹ خریدیں, پاپ کارنز لیں 1500-2000 کے, وہ بیٹھیں 2-3 گھنٹے, نہ وہ فون دیکھیں, نہ وہ کسی سے بات کریں, اور وہ فلم دیکھ کے آئیں. فلم ایکسپیرینس تو اسی طرح ہوتی ہے. اور فلم صرف اس کا اصل میڈیم سینما ہی ہے. وہ سینما میں ہی آپ کو جا کے دیکھنی چاہیے, موبائل پہ نہیں دیکھنی چاہیے. تو یہ جو ڈیجیٹل اتنی یلغار ہے, ہر طرح سے ہر طرح کا کانٹینٹ آ رہا ہے, تو پہلے یہ ریچ میں نہیں تھا. اب دیکھیں نا, اب امیتابھ بچن صاحب اپنے موبائل فون سے ویڈیو بناتے ہیں, اپلوڈ کرتے ہیں, ملینز میں لوگ اسی وقت دیکھ لیتے ہیں. آپ کو پتا ہے فلاں سیٹ پہ کیا ہو رہا ہے, شاہ رخ صاحب کیا کر رہے ہیں, فلاں آدمی کیا کر رہا ہے. تو آپ کو نا اب موبائل فون سے ساری انٹرٹینمنٹ. ایک بہت بڑا چیلنج یہ ہے کہ جو ڈیجیٹل میڈیم سے چیزیں آ رہی ہیں, سینما اس کا مقابلہ کیسے کرے. تو کیونکہ وہ ایک آپ کو ساری ایکٹیویٹیز کٹ کر کے سینما جانا پڑتا ہے, ایک پروگرام بنا کے جانا پڑتا ہے. تو موبائل تو آپ گھر میں لاؤنج میں کھانا کھاتے ہیں, ایون واش روم میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں. تو ایک بہت بڑا چیلنج ہے. اور فلم کی اہمیت کم نہیں ہوتی اس سے. فلم اپنی جگہ پہ الٹیمیٹ میڈیم ہے, اور ہر چیز ہمارے جو آرٹ اور کرافٹ ہے, ہمارا جو فائن آرٹس کی جتنی بھی چیزیں ہیں, وہ میکسیمم فلم کے اندر موجود ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ جو الٹیمیٹ میڈیم ہے, جو الٹیمیٹ گول ہے کسی بھی آرٹسٹ کا, وہ یہ ہے کہ وہ فلم کے لیے کام کرے, فلم میں کام کرے یا فلم بنائے. تو فلم جو ایک الٹیمیٹ میڈیم ہے, اس کی اہمیت اس سے کم نہیں ہوئی, وہ اپنی جگہ پہ ہی ہے. اسی لیے اتنی بڑی بڑی فلمیں بن رہی ہیں ابھی ویسٹ میں, اتنے بڑے بڑے ایکسپیریمنٹس ہو رہے ہیں, اور اتنا ملینز آف ڈالرز اس میں انویسٹ ہو رہا ہے, اور وہ کما بھی رہے ہیں. تو یہ چیلنجز ہیں جو پاکستانی فلم کو فیس کرنے پڑ رہے ہیں, اور جو ہمیں پلاننگ کا فقدان ہے وہ نظر آتا ہے. ایسوسیشنز نہیں بنے ہوئے, ایکٹرز کی ایسوسیشنز نہیں. میں بات کر رہا ہوں جو کہ فعال ایکچولی ایسوسیشنز ہوتی ہیں, ڈائریکٹرز کی نہیں ہے, رائٹرز کی نہیں ہے. لوگوں کو اپنے رائٹس کا نہیں پتا, رائلٹی یہاں پہ ہے نہیں. ویسٹ میں ایک سیریز کوئی کرتا ہے تو وہ ساری زندگی کوئی کام نہ کرے, کوئی فرق نہیں پڑتا. یہاں پہ اس کو ایک تو انڈر پیڈ ہے آرٹسٹ ساری,
اور دوسرا یہ کہ وہ جو وہ چلتا ہے، لوگ پیسے کماتے ہیں، سرمایہ دار، آرٹسٹوں کو پیسے نہیں ملتے. تو یہ بہت سارے چیلنجز ہیں. یہ جب تک یہ خالی صرف کسی ایک چیز کو ٹھیک کرنے سے ٹھیک نہیں ہوگا، یہ پورا ایک مائنڈ سیٹ ہے. آرٹ کی سپیس بھی کم ہے ہماری سوسائٹی میں، اسپیشلی پاکستان میں آرٹ کی سپیس بہت کم ہے، آرٹسٹ کی سپیس بہت کم ہے. آج بھی لوگ انجوائے کرتے ہیں میوزک، لیکن پھر بھی ان کو برا سمجھتے ہیں. فلم دیکھ لیتے ہیں لیکن مذاق اڑاتے ہیں، ڈرامہ بھی دیکھتے ہیں لیکن ان کو اتنی عزت نہیں دیتے جتنے کہ محلے کے دکاندار کو سمجھتے ہیں کہ زیادہ عزت دار ہے بجائے وہ ایکٹر جو ہے. تو سوسائٹی جو ہے وہ آرٹ کو تھوڑی سپیس دینے کے لیے تیار بھی نہیں ہے. اور جو سوشل فائبر ہے، جو سوشل نیٹورک، جو نیٹنگ ہے ہماری، اس میں بھی آرٹ کی بہت زیادہ سپیس نہیں ہے. اور وہی مائنڈ سیٹ تھرو آؤٹ چلتا ہے، اس لیے اتنی ریزسٹنس ہے. فلم اس میں سے ایک چیز ہے. نوجوان فلم میکر جو ہیں وہ ڈیجیٹل میڈیا کی پائریسی اور اس سے اس طرح سے اس کو ڈیل کر سکتے ہیں کہ وہ اوریجنل کانٹینٹ بنائیں. آبویسلی کاپی رائٹ، پائریسی، یہ ساری چیزیں جو ہے اب یہ چلنے والی نہیں ہیں. آپ کہیں پہ بھی کوئی چیز کسی کا مطلب 3 سیکنڈ کا میوزک آپ نے یوز کیا ہے، اس پہ اسٹرائک آئے گی. وہ اس کو ریڈ کر سکتے ہیں، ڈیجیٹل پلیٹ فارمز اس کو ریڈ کر کے اس کو بلاک کر سکتے ہیں ایسی چیز. تو اس سے اب یہ اس کا امکان یہ کہ میں اگر کوئی چیز بناؤں، کوئی ینگ فلم میکر ہے وہ کوئی چیز بناتا ہے تو وہ کاپی ہو جائے گی یا کوئی کاپی کر لے گا، اس کا امکان نہ کے برابر ہے. کیونکہ اگر آپ جیسے ہی اگر آپ نے پراپر اپنے چینلز بنائے ہوئے ہیں ڈیجیٹل پلیٹ فارم کے اوپر اور آپ وہ اس پہ اپلوڈ کرتے ہیں تو ایکچولی وہ آپ کے نام پہ وہ کاپی رائٹ رجسٹر ہو جاتا ہے. تو اگر وہ کوئی اور اس کو کرے گا، اپلوڈ کرے گا آپ کا سافٹ ویئر، تو اس پہ اسٹرائک آ جائے گی. اس کا طریقہ یہ ہے کہ سارے اوریجنل کانٹینٹ پروڈیوس کریں. ٹیکنالوجی نے فلم ڈسٹریبیوشن کا رجحان کو اس طرح سے بدلا ہے کہ پہلے جیسے فلم اگر آپ نے لگانی ہے، ڈسٹریبیوشن، فلم کی ڈسٹریبیوشن کا مطلب تو یہی ہے کہ آپ نے فلم بنائی اور پاکستان میں 100-125 سینما میرا خیال تو اسکرینز ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ آپ نے جتنے آپ کے پاس وسائل ہیں یا جتنے آپ کے پاس ریسورسز ہیں، جتنی انویسٹمنٹ ہے، آپ نے 10 اسکرینیں بک کی ہیں کہ میری فلم لگے گی. تو اب پہلے یہ ہوتا تھا کہ اس کے 10 پرنٹس بنے گے. وہ جو اتنے بڑے ڈبے ہوتے تھے جن میں فیتا ہوتا تھا، کافی ڈبوں میں ایک فلم آتی تھی، فرسٹ ہاف آتا تھا، بریک لگتی تھی، انٹرول ہوتا تھا اور پھر چینج ہوتے ہیں رولز، پھر اگلے رولز چلتے ہیں. تو پہلے وہ ڈیفرنٹ تھا اور ڈسٹریبیوشن اس کی مشکل تھی. جتنے آپ پرنٹس بنوائیں گے وہ بہت مہنگے تھے. اب وہ نسبتاً آسان ہے. اب آپ یہ کر سکتے ہیں کہ اس کی جو وہ ڈیجیٹل کاپی بنتی ہے وہ اب آسان ہے. وہ ایک ڈسک کے اندر ہوتی ہے فلم، وہ اتنی ڈسکیں آپ بنواتے ہیں اور وہ اتنے اگر آپ نے 10 بنوائے ہیں، 10 سینماز اسکرینس پہ چل رہے ہیں ڈیجیٹل پروجیکٹر کے تھرو، تو اب وہ نسبتاً تھوڑا سا چیپ ہے، اس کی ہینڈلنگ بھی آسان ہے اور اس کا ورک فلو بہتر ہے. ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کو استعمال کر کے ہم لوکل اور انٹرنیشنل مارکیٹ میں اپنی جگہ اس طرح سے بنا سکتے ہیں کہ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہمیں اس بدلتے ہوئے رجحان کو، ٹرینڈ کو سمجھنا ہوگا. ہر آدمی جو کچھ بھی پروڈیوس کر رہا ہے وہ یا مجھے دن میں کتنے لوگ کہتے ہیں کہ نیٹ فلکس کے لیے کچھ بنائیں، تو پہلے آپ کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ نیٹ فلکس ہو، HBO ہو، ہولو ہو، Amazon ہو، یہ کام کیسے کرتے ہیں، یہ کیسے آپریٹ کرتے ہیں. یہ انفارچونیٹلی یہ پاکستانی پروڈکشن ہاؤس سے ڈیل نہیں کرتے. آپ کو کوئی تھرڈ پارٹی، کوئی تیسرا پروڈکشن ہاؤس ہائر کرنا پڑتا ہے جو ان سے ساری کمیونیکیشن کرتا ہے. نیٹ فلکس جو ہے وہ پاکستانی پروڈیوسرز کے ساتھ کمیونیکیٹ نہیں کرتا. ان کا یہاں پہ آفس نہیں ہے. اس کی ریزنز بھی ہیں. ان میں سے کسی کا آفس یہاں پہ نہیں ہے. اس لیے نہیں ہے، ایک تو گورنمنٹ جو ہے اس کی کوئی دلچسپی نہیں ہے خاص. دوسرا یہ کہ یہ سب سے کم اہم ایک چیز پاکستان میں سمجھی جاتی ہے ہر لیول پہ. سوسائٹی بھی اس کو کوئی اہمیت نہیں دیتی.
اور ڈرائنگ روم ڈسکشنز میں ایسی باتیں ہوتی ہیں. ادروائز کوئی بھی بندہ سالڈ کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. گورنمنٹ تو بالکل بھی نہیں ہے. تو جب ان کے آفیسز نہیں ہیں تو آپ ان سے انٹریکٹ کیسے کریں گے؟ دوسرا جو فلکچویشن ہے ہماری اکانومی کی، جو ڈالر ریٹ جس طرح چینج ہوتا ہے، تو کوئی بندہ ہمارے ساتھ بزنس کرنے کے لیے اس لیے تیار نہیں ہے، اور ہم بھی نہیں کر پاتے. کہ مثال کے طور پہ میں اگر کوئی چیز پرومس کرتا ہوں یا اگریمنٹ لکھتا ہوں کہ یہ میں آپ کو 100 روپیز میں دوں گا، تو ڈالر ریٹ چینج ہو جاتا ہے، تو مجھے وہ 160 میں تو اس کی میکنگ پڑ رہی ہے 160 میں، تو میں اس کو 100 میں کیسے دوں گا؟ تو یہ چیز مجھے روکتی ہے، میں انٹرنیشنل مارکیٹ میں کام نہیں کر سکتا. دوسرا یہ کہ جب ان کے آفیسز یہاں پہ نہیں ہیں، آپ ان سے انٹریکٹ نہیں کر سکتے، اور وہ ایک پاکستانی پروڈیوسر کے ساتھ انٹریکٹ کرتے نہیں ہیں، تو آپ کو ہائر کرنا پڑتا ہے کوئی امریکن پروڈکشن ہاؤس، کوئی انڈین پروڈکشن ہاؤس، کوئی دبئی میں کوئی دبئی بیسڈ کوئی انڈین پروڈکشن ہاؤس، یا آپ وایا دبئی ان کو ریچ آؤٹ کرتے ہیں، یا یو ایس اے سے، یا یو کے سے، یا کینیڈا سے. تو آپ اس پروڈکشن کو ایز کینیڈین پروڈکشن بیچتے ہیں، آپ اس پروڈکشن کو ایز انڈین پروڈکشن بیچتے ہیں، کیونکہ آپ نے ایک انڈین بندہ ہائر کر لیا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ یہ ایگزیکٹو پروڈیوسر میں ہوں، یہ چیز بنی ہوئی ہے، آپ کتنے میں لیں گے؟ تو وہ اس کے ساتھ ڈیل کر لیتے ہیں، وہ پاکستانی کے ساتھ ڈیل نہیں کرتے. تو انٹرنیشنل پلیٹ فارمز پہ، لوکل پلیٹ فارمز پہ کام کرنا ضروری تو بہت ہے، لیکن پہلے اس کو سمجھنے کی بڑی ضرورت ہے کہ یہ ہوگا کیسے. پاکستانیوں کے لیے بہت مشکل ہے کہ وہ ان ساری، جیسے کہ یہاں پہ وہ پیمنٹ کے جو ایپس ہیں وہ یہاں پہ نہیں چلتے بہت سارے. تو آپ پیمنٹ کیسے کریں گے؟ آپ پیمنٹ ریسیو کیسے کریں گے جبکہ ان کے آفیسز یہاں پہ نہیں، جبکہ وہ ایپس یہاں نہیں چلتی؟ تو یہ بہت مشکل ہے کہ آپ باہر کی دنیا سے انٹریکٹ کریں گے، ان کو پیمنٹ کریں گے، پیمنٹ وہ آپ کو کریں تو آپ کو ریسیو ہو جائیں. تو پے پال اور اس طرح کی چیزیں ہیں نہیں یہاں پہ، تو اس لیے یہ کافی ڈیفیکلٹ ہے. مثال اور ایک اور بڑا اس کی ایک اور ریزن یہ ہے کہ آپ کو انٹرنیشنل مارکیٹ سے کام کرنا بہت مشکل ہے کہ بہت سارے جو بینکس ہیں وہ اسلامک بینکنگ کے اوپر چل رہے ہیں. وہ ہر بینک کا ایک حصہ جو ہے وہ اسلامک ہے، اور کچھ پورے کے پورے بینک ہی اسلامک اس پہ چل رہے ہیں. تو میڈیا انڈسٹری کے لوگ ان میں بینک اکاؤنٹس نہیں کھلوا سکتے. جب وہ بینک اکاؤنٹ ہی نہیں کھلوا سکیں گے تو وہ کیسے پیمنٹس کریں گے اور پیمنٹس ریسیو کریں گے؟ میڈیا جب آپ کہتے ہیں، جب آپ اپنے بینک اکاؤنٹ کے فارم میں لکھتے ہیں کہ میرا تعلق، آپ کو اس میں لکھا جاتا ہے کہ آپ کیا کام کرتے ہیں، ابھی جاب کیا، آکوپیشن کیا ہے، کہاں سے پیسے آئیں گے. آپ جب وہ ان کو بریف کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہم میڈیا کے لوگوں کا، فری لانسرز کا اکاؤنٹ نہیں کھولتے. جب اکاؤنٹ ہی نہیں کھلے گا تو آپ کام کیسے کریں گے اور کہاں سے کریں گے؟ تو آ کے بعد پھر آ جائے گی جو لوکل پلیٹ فارمز ہیں، 2-3 OTT پلیٹ فارمز ہیں، اور وہ بھی جس طرح سے گرتے پڑتے چل رہے ہیں. ظاہر ہے میں اگر کوئی چیز بناتا ہوں وہ 50 لاکھ روپے کی بنی ہے، تو میں چاہوں گا کہ مجھے اس میں کم از کم 60, 65, 70 لاکھ تو ملے، تبھی میں اگلی چیز بھی بنا سکتا ہوں اور یہ والی بھی اس میں پیسے بھی کما سکتا ہوں، تبھی یہ کوئی بزنس کہلائے گا. لیکن جو لوکل پلیٹ فارمز ہیں وہ آپ سے چیز خرید ہی نہیں سکتے 5-6 لاکھ سے زیادہ، کیونکہ اتنے اس سے زیادہ پیسے آ نہیں رہے. تو وہ جو سائیکل ہوتا ہے نا ڈیمانڈ اور سپلائی کا، اور جو بیلنس ہوتا ہے پیمنٹس کا، وہ ہے نہیں، اس کا کوئی سٹرکچر ہے نہیں ہے، کیونکہ گورنمنٹ اس میں اپنا پارٹ پلے نہیں کرتی. جب گورنمنٹ آپ سے تجاویز مانگتی ہے تو لوگ اس کے لیے پریپیئرڈ نہیں ہوتے، وہ جا کے وہاں پہ عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں، تو گورنمنٹ کو بھی سمجھ نہیں آتی، پھر اتنی دیر میں گورنمنٹ چینج ہو جاتی ہے. تو پاکستان کے لیے تو بہت، پاکستان میں جو آرٹسٹ ہیں انٹرنیشنل پلیٹ فارمز پہ جانا، انڈیویجولز جا سکتے ہیں یہاں سے نکل کے. آپ امریکہ میں چلے جائیں، وہاں پہ آپ فلم بنائیں، وہ وہاں فیسٹیولز میں بھی چل جائے گی، کوئی نہ کوئی خرید بھی لے گا. اسی طرح آپ انگلینڈ میں چلے جائیں، کینیڈا چلے جائیں، دبئی میں بیس کر لیں، تو وہاں سے آپ آپریٹ کر سکتے ہیں. پاکستان سے کرنا کافی مشکل ہے، اور اس کی ریزن کوئی ایک چیز نہیں ہے، نہ یہ ہے کہ ٹیلنٹ کی کمی اس کی ریزن ہے، یہ پورا سٹرکچر اس کی ایک ریزن ہے جو کہ اپنی جگہ پہ پلیسڈ نہیں. انٹرنیشنل مارکیٹ میں فلم ڈسٹریبیوشن کیوں کرنی ہے؟ تاکہ لوگ ہماری سٹوریز دیکھیں، کیونکہ اٹس آل اباؤٹ اسٹوری ٹیلنگ. لوگ ہماری کہانی سنیں، لوگ ہمارا کام دیکھیں، اور ہم بھی پلیس ہوں اس جگہ پہ. اور پاکستان میں بھی اتنے بڑے بڑے نام
پیدا ہوں اور جو ہیں ان کا کام بڑے اسکیل پہ جائے. اور دیکھیں نصرت فتح علی خان صاحب جو ہیں وہ پاکستان میں ہی تھے, ادھر ہی گاتے تھے, ادھر ہی گھوم پھر رہے تھے, ادھر ہی شوز کر رہے تھے. لیکن جب پیٹر گیبریل یا اور لوگوں نے ان کو, بینڈٹ کوئین والے جو ہیں, انہوں نے جب ان کو سنا, دیکھا, ان کا میوزک یوز کیا, تو وہ لارجر دین لائف وہ بنے. وہ ان کا امیج جو ہے وہ ایک جائنٹ کی طرح پوری دنیا میں وہ جانے پہچانے اور مانے گئے. تو پاکستانی آرٹسٹوں کا بھی یہ رائٹ بنتا ہے کہ ان کو یہ اپرچونٹی ملے اور وہ جائیں, اپنا کام دکھائیں, پاکستان کا نام روشن کریں, اپنا نام روشن کریں, اور اس انڈسٹری کو ذرا تھوڑا سا بڑا کرنے کی کوشش کریں. اس لیے ضروری ہے. پاکستانی فلم جو ہے وہ انٹرنیشنل ڈیجیٹل پلیٹ فارم پہ جانے میں کیا کیا رکاوٹیں ہیں, میں تھوڑا پہلے اس پہ بات کر چکا ہوں, لیکن اسپیسیفکلی اس سوال کے جواب میں یہ بتا دیتا ہوں کہ سب سے بڑی رکاوٹ تو یہ ہے کہ پاکستان میں پیمنٹ کرنے کا, پیمنٹ ریسیو کرنے کا کوئی نظام موجود نہیں ہے. اگر آپ آرٹسٹ ہیں یا اگر آپ میڈیا پرسن ہیں, تو جو بینکنگ سسٹم ہے وہ آپ کو سپورٹ نہیں کرتا. بہت سے بینکوں میں آپ اکاؤنٹ ہی نہیں کھلوا سکتے آپ. دوسرا یہ کہ جس طرح سے ہماری سسٹینیبل نہیں ہے اکانومی, سٹیبل نہیں ہے, اور ڈالر ریٹ سٹیبل نہیں ہے, تو اگر آپ کسی سے کوئی کانٹریکٹ کر بھی لیتے ہیں کہ یہ چیز میں آپ کو 10 لاکھ میں دے دوں گا, تو وہ اب آپ 10 لاکھ میں بنا ہی نہیں پائیں گے, کیونکہ اس کا ڈالر کا ریٹ چینج ہو گیا. اب آپ اس کو دیں گے تو آپ کو آلریڈی لاس ہے. تو یہ صرف فلم میکنگ کا مسئلہ نہیں ہے, اوور آل بزنس جو ہے پاکستان میں وہ بالکل ایک موسٹ آف دا ٹائم ایک ہلچل اور ایک اس میں انریسٹ اس میں رہتا ہے, ایک کیوس جیسی سچویشن رہتی ہے. تو اس میں باہر کی دنیا کے ساتھ انٹریکشن آپ کا بہت ایک مشکل کام ہے, اور چیز بنا کے وہاں بیچنا ایک کافی مشکل کام ہے. اور پاکستان جو ہے وہ اوور شیڈو رہتا ہے انڈین فلموں سے, اس لیے کہ اگر آپ میوزک کرتے ہیں تو وہ اسی طرح کا میوزک ہے, اگر آپ فلمیں کرتے ہیں تو اسی طرح کی فلمیں, تو پھر وہ کیوں نہ لیں فلم جو 100 کروڑ میں بنی ہوئی ہے, وہ ایک 3 کروڑ والی فلم کیوں لیں گے. اس کی کوالٹی بھی ڈیفرنٹ ہوگی, اس کی ظاہر ہے وہ اپ اسکیل پروڈکشن ہے, اور اس میں ہر چیز بہت خوبصورت لگ رہی ہے, ریسورسز پورے تھے. اب پاکستان میں چونکہ جو نیٹ ورک ہے سینماز کا, ڈسٹریبیوشن کا, وہ چھوٹا ہے. اگر آپ کی فلم سارے سینماز میں بھی لگ جائے اور وہ پورا ہفتہ چلتی رہے, ہاؤس فل چلتا رہے, تب بھی آپ ایسی فلم نہیں بنا سکتے جس کی جو کاسٹ ہے وہ 20 کروڑ ہو. اگر آپ نے 20 کروڑ کی فلم بنائی ہے تو پاکستان کا جو سرکٹ ہے سینماز کا, ادھر سے 20 کروڑ 30 کروڑ کی ریکوری کرنا بہت مشکل ہے. پھر جو فلمیں, بہت سی ایسی فلمیں ہیں جس کے بارے میں ہم سنتے ہیں کہ اس نے اتنے کروڑ کما لیا, وہ فیک نمبرز ہوتے ہیں, وہ صرف اور صرف اس کی ہائپ کریٹ کرنے کے لیے ہوتے ہیں, وہ ایکچوئل نمبرز نہیں ہوتے. ایکچوئل نمبرز کے حساب سے وہ فلم لاس میں جاتی ہے. بہت ساری فلمیں جو اپنی میکنگ بھی ریکور نہیں کر سکتی, وہ پیسے بھی واپس نہیں آتے, لیکن وہ بتایا ہی جاتا ہے میڈیا کے اوپر, اور ادروائز خبروں میں نیوز لگوائی جاتی ہے کہ فلم سپر ہٹ ہے تاکہ لوگ دیکھیں. تو پاکستان میں تو اس کا کافی جو فیوچر ہے وہ ڈاواڈول نظر آ رہا ہے. انٹرنیشنل مارکیٹ میں ان کو کرنا ضروری ہے, لیکن جو اس کے سامنے جو چیلنجز ہیں, جو پرابلمز ہیں, وہ کوئی ایک نہیں ہے, وہ ملٹیپل ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ پاکستانی فلمیں باہر لگانا, باہر لے کے جانا بہت بہت مشکل ہے. وہ اکیلا آدمی ہی وہ کرنے کی کوشش کرتا رہتا ہے. اور دیکھیں فلم میکنگ کا فارمولا یہ ہے کہ جتنے پیسے میکنگ پہ لگیں گے اتنے ہی پیسے مارکیٹنگ پہ لگیں گے. لیکن ہمارے ادھر مارکیٹنگ کا کوئی بجٹ نہیں ہوتا. اگر ہوتا بھی ہے, اگر 1 کروڑ کی فلم ہے تو 10 لاکھ مارکیٹنگ پہ رکھیں گے. وہ سمجھتے ہیں یہ کر لیں گے, وہ کر لیں گے, فلم چل جائے گی. ایسے نہیں چلتی. فلم میکنگ کا ایک مسلمہ قانون ہے, ایک مسلمہ ایک اصول ہے کہ آپ نے اگر 10 لاکھ لگایا ہے مثال کے طور پہ, تو 10 لاکھ آپ مارکیٹنگ پہ لگائیں گے. اگر آپ کی فلم 100 کروڑ کی ہے تو 100 کروڑ کی مارکیٹنگ ہوگی. یہ ایگزیکٹلی برابر ہوتا ہے جو انڈیا کی مارکیٹ جس طرح آپریٹ کرتی ہے. وہ میکنگ, اگر وہ کہتے ہیں نہیں یہ فلم 100 کروڑ کی ہے, ایکچولی وہ فلم 50 کروڑ کی ہے. 50 کروڑ میکنگ ہے, 50 کروڑ اس کی مارکیٹنگ ہے. تو ہم نے
اس کو نا اس طرح سے سمجھا نہیں ہے اس ایکویشن کو. ہم کہتے ہیں کہ فلم بن گئی ہے تو ٹھیک ہے، یہ 1 کروڑ کی ہے، 10 لاکھ لگا دیتے ہیں اس میں. ایسے نہیں ہوتا. وہ فارمولا بنا ہوا ہے، اسی کے اوپر آپ کو چلنا پڑے گا. اور جو انٹرنیشنل مارکیٹ ہے اس کو سمجھ کے اپنی چیز وہاں مارکیٹ کرنی پڑے گی، اور وہاں پہ بھی آپ کی وہی سٹوری چلے گی. جو لوکل ہوگی وہ دیکھنا چاہیں گے کہ یہاں پہ کیا ہو رہا ہے. اگر آپ مثال کے طور پہ اسپائڈر مین بنا رہے ہیں تو وہ آپ سے اچھی بنا لی انہوں نے، تو آپ کا اسپائڈر مین وہ کیوں دیکھیں گے؟ ہاں، آپ کا کوئی ایسا دیکھ لیں گے. مولا جٹ دیکھ لی انہوں نے. مولا جٹ کافی بڑی فلم ہوئی کیونکہ یہاں کا لوکل ہیرو تھا جو ان کی سٹوری میں مسنگ ہے، انہوں نے کبھی دیکھا نہیں ہوا، اس لیے وہ ان کو ایکسائٹ کرتا ہے اور وہ دیکھتے ہیں. انٹرنیشنل مارکیٹ میں پاکستانی فلم کی نمائش سے ہم جو ملکی معیشت ہے اس کو کیسے بہتر بنا سکتے ہیں. اس وقت جو سچویشن ہے اور اگلے 5 سے 10 سال جو سچویشن ہے، یہ آٹے میں نمک بھی نہیں ہے کہ اگر آپ نے کوئی پاکستانی فلم لگائی ہے باہر اور وہ پیسے کما رہی ہے اور اسے پاکستانی معیشت کو کوئی فرق، اشاریے میں بھی کوئی فرق نہیں پڑنا، کیونکہ ہماری فلمیں باہر اتنی دیکھی نہیں جاتی، اتنی بڑی ریلیز ہمیں ملتی نہیں ہے. اور یہ ایک آدھی فلم سے نہیں ہو سکتا کہ معیشت کو فرق پڑ جائے گا کہ سال میں ٹوٹل 6 تو فلمیں بن رہی ہیں. پاکستانی فلمیں جو ہیں، جو پراپر فلم جن کو ہم کہہ سکتے ہیں، وہ 10 بھی نہیں بنتی پورے سال میں، تو وہ 6-7 بنتی ہیں. ان 6-7 میں سے 2-3 لوگ ایسے ہوتے ہیں جو پورا زور لگاتے ہیں یا جن کے انویسٹرز ان کے ساتھ چلتے ہیں. تو انہوں نے چائنیز میں ڈب کروائی، چائنا میں لگا دی، انہوں نے کینیڈا میں پاکستانیوں کو دکھا دی، امریکہ میں لگا دی کچھ سینماز پہ، یا انگلینڈ میں چلا دی. تو وہ بھی ہاؤس فل نہیں جاتے، بہت مہنگی ٹکٹ ہے وہاں پہ بھی. اور 3 فلمیں مثال کے طور پہ ٹوٹل 7 بنی ہیں، جن میں سے 3 باہر لگی ہیں. 3 میں سے ایک جو ہے اس نے تھوڑے سے پیسے کمائے، تو اس سے کیا فرق پڑنا ہے پاکستانی معیشت کو؟ کوئی خاص فرق نہیں پڑنا. ڈیجیٹل پلیٹ فارم اور روایتی سینماز میں سے کون سا زیادہ منافع بخش ہے؟ آبویسلی ڈیجیٹل پلیٹ فارم زیادہ منافع بخش ہوں گے، اور اس کی ملٹیپل ریزنز ہیں. اس کی اب دیکھیں مثال کے طور پہ جیسے کووڈ تھا، باہر تو اب نکل نہیں سکتے تھے، تو نیٹ فلکس نے اتنا پیسہ اس میں سے کمایا کہ وہ شاید ادروائز ویسے نہ وہ اتنا پیسہ کما سکتے. اور جتنے بھی OTT پلیٹ فارمز تھے انہوں نے بلینز ڈالر کمائے. وہ صرف یہ تھا کہ لوگ گھروں میں ہیں اور وہ دیکھ رہے ہیں. جیسے ریزریکشن جو سیریز تھی ارطغرل غازی والی، وہ پاکستان میں بہت دیکھی گئی. اس کی ریزن بہت یہ تھی کہ لوگ گھروں میں تھے اور وہ دیکھ رہے تھے. تو اس کا تو اس وقت جس طرح سے وہ گرو کر رہا ہے، کیونکہ دیکھیں پاکستان میں 25 کروڑ لوگوں میں اگر ہم اندازاً ایک بات کرتے ہیں کہ 12 کروڑ لوگوں کے پاس موبائل فون ہے اور 10 کروڑ لوگوں کے پاس انٹرنیٹ کی ایکسیس بھی ہے. ہم ایک مثال کے طور پہ بات کر رہے ہیں، تو 10 کروڑ سینماز ہیں، منی سینماز. اس کا مطلب یہ ہے تو 10 کروڑ سینماز، 10 کروڑ لوگ جو ہے وہ اپنے موبائل پہ کوئی فلم دیکھ رہے ہیں. تو اس کا مقابلہ اس سے اب نہیں ہو سکتا. جو سینماز جو بنے ہوئے پاکستان میں 100 سینماز ہوں گے، 120 ہوں گے، اس سے زیادہ آئی ڈونٹ تھنک سو کہ اتنی اس سے زیادہ سکرینز ہیں. تو کہاں 100 150 یا 200 سکرینز ہیں، کہاں پہ کروڑوں لوگوں کے پاس موبائل فون ہے اور وہ دیکھ رہے ہیں، اور وہ پر ویو کہیں نہ کہیں تھوڑا بہت کہیں پے بھی کر رہے ہیں. جیسے اگر یوٹیوب پہ کچھ اپلوڈ ہوا ہوا ہے، جتنے لوگ دیکھیں گے اس بندے کو پیسے ملیں گے. اور اب اس نے وہ چیز بنائی، مثال کے طور پہ اس نے موبائل پہ شوٹ کر کے 15 منٹ کی کوئی سٹوری اپلوڈ کر دی جو کہ وائرل ہو گئی، اور اس بندے کو $3,000 $4,000 پر ڈے آ رہا ہے، جس کا مطلب ہے کہ 8-10 لاکھ روپیہ. $3,000 اس وقت اگر ہم بات کریں تو 9-10 لاکھ روپیہ کم از کم. تو آپ دیکھیں 10 لاکھ روپیہ پر ڈے اس کو آ رہا ہے، اور اس کے بعد آپ اس میں 3 کروڑ مہینے کا اس کو آ رہا ہے. تو ایسی کون سی فلم لگی ہوئی پاکستان میں جو 3 کروڑ روپے کا بزنس کر رہی ہے اور لگاتار کرتی چلی جائے گی، بلکہ وہ بڑھتا چلا جائے گا، کیونکہ وہ ویڈیو جتنی زیادہ لوگ دیکھ رہے ہیں اتنے زیادہ پیسے آتے جائیں گے. تو جو ڈیجیٹل پلیٹ فارمز ہیں یا ڈیجیٹل میڈیا ہے، اب وہی کنگ ہے.
अब वो टीवी से भी ऊपर है, अब वो फिल्म से भी ऊपर है। लेकिन जो फिल्म देखने का प्लेजर है वो सिनेमाज में है, उसको आप नहीं बीट कर सकते, जो मर्जी कर लें। पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री को जदीद जो फिल्मी रुझानात हैं उससे जुड़ने के लिए जो इक़दाम उठाने चाहिए, वो सबसे पहले इम्पॉर्टेंट ये है कि गवर्नमेंट जो है वो इस पूरे इंस्टीट्यूशन से, फिल्म मेकिंग से, मीडिया इंडस्ट्री से ज़रा प्यार से बात करे और इनको ज़रा इज्जत से ट्रीट करे और इनके लिए ज़रा ज़्यादा दिमाग इस्तेमाल करके सोचे, इनके लिए पॉलिसीज़ लेके आए। और यूनिवर्सिटीज़ में जो फिल्म मेकिंग है, एक्टिंग का कोई इदारा ही नहीं है पूरे पाकिस्तान में। और जब एक्टिंग का इदारा ही नहीं है तो कहाँ से आएंगे एक्टर्स? अगर अलहमरा में गर्मियों की छुट्टियों में 3 महीने की एक्टिंग वर्कशॉप होती है, अगर एनसीए में गर्मियों की छुट्टियों में 3 हफ्ते का एक्टिंग का कोर्स होता है, या पीएनसीए में होता है, या नापा में होता है, आप क्या सोच रहे हैं कि इस तरह के 2-3 महीने के कोर्स के बाद एक्टर्स निकल आएंगे वहाँ से, लोगों को फिल्म मेकिंग आ जाएगी, उनको कहानी लिखनी आ जाएगी? ऐसा नहीं होता। अगर आपके साथ वाले मुल्क में जो कि इंडिया है, वहाँ पे 4 साल पढ़ रहा है एक आदमी एक्टिंग, 4 साल एक्टिंग पढ़ रहा है, और एक बंदा 4 हफ्ते की वर्कशॉप अटेंड करके आ रहा है, तो आपको लगता है कि आप वो वाली चीज़ प्रोड्यूस कर रहे हैं जो 4 साल में होती है, या आप वो वाला फिल्म मेकर प्रोड्यूस कर रहे हैं जो कि 4-5 साल में होता है, या आप वो वाला साउंड रिकॉर्डिस्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं जो 2 साल सिर्फ साउंड रिकॉर्डिंग पढ़ता है कि एक माइक के साथ साउंड रिकॉर्ड कैसे करना है, वो 2 साल पढ़ता है, और आपको लगता है कि कोई आदमी कि ये इसमें करने वाला कौन सा काम है, किसी को भी माइक के आगे खड़ा कर दो, वो गाएगा तो सही रिकॉर्ड होगा। ऐसा नहीं होता। तो ये सिर्फ इंडिविजुअल्स जो है ना वो कोशिश कर रहे हैं कि थोड़ा सा कर लिया। अब तकरीबन सारी यूनिवर्सिटीज़ में फिल्म मेकिंग की डिग्री है, क्योंकि लोगों को अब एकदम से इसकी एक अट्रैक्शन फील हो रही है, लोग शॉर्ट वीडियोस बना रहे हैं, लोग यूट्यूब चैनल चलाना चाहते हैं। तो आपने फिल्म मेकर तो बना रहे हो, आप उनको ना तो बिजनेस सिखा रहे हो फिल्म का, आप ना उनको लिखना सिखा रहे हो, ना आप एक्टर्स बना रहे हो। तो वो जो फिल्म मेकर वहाँ से पढ़ के आएगा वो किससे एक्टिंग करवाएगा? वो फील्ड में आके टर्मिनोलॉजी बोलेगा, आगे किसी को आती नहीं। तो इसलिए ये जो है ना, ये बिट्स एंड पीसीज में वो है। कोई आदमी गाने में बहुत अच्छा निकल आया तो वो इंडिया में चला गया, वहाँ हिट हो गया, तो एक मिसाल बन गई। कोई आदमी एक्टिंग में थोड़ा सा बेहतर था बाकियों से, वो उसने हॉलीवुड में थोड़ा सा कुछ सीरीज़ में काम कर लिया, कुछ फिल्म्स में कर लिया, तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि पूरे पाकिस्तान में इतने ज़बरदस्त एक्टर्स निकल रहे हैं, ऐसा नहीं है। तो ये पूरा एक इसकी जो इंग्रेडिएंट्स हैं इस इंडस्ट्री के, वो पूरे होने चाहिए। इसके रूल्स एंड रेगुलेशंस होने चाहिए, इसकी एसोसिएशंस बननी चाहिए, ताकि जब गवर्नमेंट बुला के पूछे कि आपको क्या चाहिए, तो एक आदमी उनको रिप्रेजेंट करने वाला हो, एक्टरों को रिप्रेजेंट करने वाला एक बॉडी हो एक्टर्स की, और जो एक अपना हेड चूज़ करें उसमें से, और वो जाके बैठे प्राइम मिनिस्टर के साथ, और वो कहे कि ये प्रॉब्लम्स हैं, एक्टरों की इंश्योरेंस ही नहीं है यहाँ पे, यहाँ तो रॉयल्टी भी नहीं है। वो पूछेंगे अच्छा ये क्या होता है रॉयल्टी, वो पूछेंगे अच्छा इंश्योरेंस भी होती है एक्टरों की बाहर। तो फिर वो बंदा, उसका अपना विजन भी इतना हो, उसका अपना वो उसने दुनिया देखी हुई हो, बाहर भी काम किया हो, ताकि वो वहाँ जाके वो बात कर सके। राइटिंग के कोर्सेज होने चाहिए। जब स्टोरी नहीं होगी तो कहाँ से आप उसके ऊपर कुछ बनाएंगे, जब स्टोरी में जान नहीं होगी, क्योंकि ये सारा कुछ स्टोरी टेलिंग के बारे में है। तो अगर स्टोरी ही नहीं है, स्टोरी ही मिसिंग है, स्क्रिप्ट मिसिंग है, तो जितना मर्जी अच्छा एक्टर आप खड़ा कर दें, जितना मर्जी टॉपर ले हैं जिसने टॉप किया फिल्म मेकिंग में, वो कुछ कर नहीं सकता। तो पाकिस्तान में इंडिविजुअल्स हैं जो टामक टोइयाँ मारते हैं, कुछ उनमें से कहीं पहुंच जाते हैं, कोई कुछ बना लेता है, कोई ड्रामा डायरेक्टर बन जाता है, कोई फिल्म प्रोड्यूसर बन जाता है। अदरवाइज जो एक इंडस्ट्री की शेप होती है, उसका एक फेस होता है, उसके इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो पूरे होते हैं, उसका एक इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, वो पाकिस्तान में मिसिंग है। और वो आप आगे किसी का विजन भी नज़र नहीं आ रहा कि वो इसको कर सके। तो ये इंडिविजुअल्स ही हैं, वो करते रहेंगे ये काम। और एक और जो प्लेटफॉर्म सबके हाथ में आ गया है, यूट्यूब है और टिकटॉक है, जहाँ से पैसे आते हैं, लोग उधर जाके वीडियोस बनाने की कोशिश करते हैं। जो चीज़ वायरल होती है दूसरा आदमी भी वही बनाने लग जाता है। तो ये इसी तरह चलता रहेगा। जो एक बाकायदा एक इंस्टीट्यूशन होते हैं, जैसे कि इंडिया में एक रिवायत है, अगर आप एक्टर हैं तो ये ऐसा नहीं हो सकता कि यश चोपड़ा अपने बेटे को हिट करवा ले, वो नहीं करवा सका। अमिताभ बच्चन साहब, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि उसका बेटा पढ़ के नहीं आया।
अमिताभ बच्चन साहब के बेटे हैं अभिषेक बच्चन, वो उस तरह से नहीं हिट हो पाए, और अमिताभ बच्चन साहब उसको हिट करवा भी नहीं सकते, वो लोगों को पसंद नहीं करवा सकते, लेकिन वो ये कर सकते हैं कि वो अपने बेटे को प्रॉपर पढ़ाएं, वो फिल्म मेकिंग पढ़े, वो फिल्म मेकिंग पढ़ के आते हैं सारे के सारे लोग, और वो फील्ड का एक्सपीरियंस है। जो ऋतिक रोशन जो है वो कोयला फिल्म असिस्ट कर रहा है जिसमें शाहरुख खान लीड कर रहा है, वो हालांकि उनके फादर की फिल्म है राकेश रोशन, तो वो उसमें असिस्ट कर रहे हैं, इसमें कोई बुरी बात नहीं। पहले तो पढ़ के आए हैं, फिर हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस है फील्ड का, तो 4 साल वो जब लगाते हैं तो उनका जहन बन जाता है उस एक्टर की तरह, और एक रिवायत आपको नजर आती है कि अगर मैं डायरेक्टर हूँ, मैंने दूसरे डायरेक्टर से मिलना कैसे है, उसके काम पे कमेंट कैसे करना है, उसके साथ कैसे बैठना है, अगर मैं एक्टर हूँ तो मैंने स्क्रीन शेयर कैसे करनी है, एक क्योंकि दोनों ही सीख के आए हुए हैं। अगर 2 एक्टर्स हैं उन दोनों ने सीखा हुआ है, उनको पता हमने कैसे टेबल रीडिंग करनी है, ड्राई रीडिंग करनी है, हमने किस तरह से रिहर्सल करना है सीन, हमने किस तरह से एक्शन रिएक्शन देना है, तो एक रिवायत मौजूद है। अगर यहाँ पे एक बंदा पढ़ के आया हुआ, पूरा क्रू अनपढ़ है, एक बंदे ने एक्टिंग कहीं से पढ़ी हुई है, बाकी सारे एक्टर पढ़े लिखे नहीं है, वो रेलिवेंट एजुकेशन नहीं है, तो वो ये कोई मिक्स बन नहीं रहा इससे। इसमें यही होता रहेगा कि कोई इंडिविजुअल निकल आया, उसने एक्टिंग अच्छी की, वो बाहर चला गया, उसने वहाँ किसी चीज़ में काम किया, वो सारी दुनिया ने कहा बहुत बड़ा एक्टर है। कोई सिंगर निकल आया, दूसरे मुल्क चला गया, वहाँ गाया, आपका गाना शाहरुख पे आ गया, आप सुपर हिट हो गए, तो लोगों ने कहा अच्छा सिंगर है। ये ऐसे ही चलता रहेगा पाकिस्तान में, क्योंकि इधर जो खदोखाल हैं इंडस्ट्री के मौजूद नहीं है। सोसाइटी में जब कोई भी सोसाइटी बनती है तो उसमें सारी चीज़ों का थोड़ा थोड़ा हिस्सा होता है, कि उसमें मज़हब कितना होगा, उसमें कल्चर कितना होगा, उसमें मेले कितने होंगे, उसमें नमाजें किस तरह लोग पढ़ेंगे, मस्जिदें कैसी होंगी, खेल के मैदान कैसे होंगे, स्कूल कॉलेजेस कैसे होंगे, और आर्ट उसमें क्या कर रहा होगा, उसमें क्या सिंगर होंगे, उसमें क्या शायर होंगे, उनकी कितनी इज्जत होगी, उनको कितने पैसे मिलेंगे, लोग उनको क्या समझेंगे। तो ये सारी चीज़ें ज़रूरी हैं, तब कहीं जाके कोई सोसाइटी एक बैलेंस सोसाइटी बनती है और वो चीज़ें प्रोड्यूस करती है जो बाकी सारी दुनिया देखती है। यहाँ पे ये मसाइल बहुत ज़्यादा हैं, बहुत फिक्री मसाइल भी हैं। यहाँ पे जब फिल्म में काम करने वाले लोगों को, औरतों को, मर्दों को अच्छा आदमी, बाइज्जत आदमी नहीं समझा जाएगा, तो ये बात तो सवाल ही नहीं पैदा होता ना इसका कि जी फिल्म यहाँ बड़ी कैसे होगी। भाई कैसे बड़ी होगी जब एक्टर ही बड़ा नहीं है, जब इस काम की इज्जत नहीं सोसाइटी कर रही, तो बड़ी कहाँ से होनी है। तो या कहानी लिखने वाले को सबसे कम पैसे मिलते हैं कि भाई आपने कागज़ पेंसिल ही यूज़, कागज़ पे कुछ लिखा है तो आप क्यों इतने पैसे मांग रहे हो। जब तक ये माइंडसेट नहीं चेंज होता, तो ये खाली किसी एक चीज़ के करने से नहीं होना कि यूनिवर्सिटी में पढ़ाना शुरू कर देंगे तो हो जाएगा, वो निकल के बाहर आके क्या करेगा। तो ये सारी सोसाइटी का और उसकी नेटवर्किंग का, उसकी निटिंग का इशू है कि यहाँ पे आर्ट फॉर्म और आर्टिस्ट एक ख़ास लेवल से बड़े नहीं हो पाएंगे।